طبعا الجميع من يتواجد خلال هذه الفترة هم من يأخذون الجرعة الأولى. طبعا عندي سؤالي للمسؤولين هنا يعني عن الجرعة الثانية، أخبروني بأنه بإذن الله تعالى في بداية الشهر القادم شهر 7 سيكون يعني الجرعة ستكون الجرعة الثانية متاحة للجميع. طبعا يعني أعلنت وزارة الصحة بأنه يعني الأعمار ما بين 60 سنة وأكثر يعني حققت نسبة عالية ووصلت في الرياض إلى ما يقارب 83%. بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، پردیسی نیوز میں خوش آمدید۔ یہ جو ویڈیو آپ دوستوں نے ملاحظہ کیا یہ وہ خبر تھی جس کا سعودی شہریوں سمیت سعودی عرب میں مقیم غیر ملکیوں جنہوں نے ویکسین کا ایک خوراک لیا ہے ان کو بے صبری سے انتظار تھا کہ کب سعودی حکومت یہ اعلان کرے گی کہ ہم ویکسین کا دوسرا خوراک لے سکے تاکہ ہمیں سفر کرنے میں آسانی کا سامنا ہو اور ہمیں وائرس جو وائرس ہے اس سے بچاؤ کے لیے قوت مدافعت میں اضافہ ہو جائے۔ تو اب سعودی حکومت نے یہ اعلان کیا ہے کہ 1 جولائی 2021 سے وہ تمام افراد جنہوں نے ویکسین کا ایک خوراک لیا ہے وہ ویکسین کا دوسرا خوراک لے سکتے ہیں۔ اس کے لیے ان کو صحتی اپلیکیشن پر اپوائنٹمنٹ بک کرنا ہوگا، جیسے ہی ایڈوانس بکنگ آپ کر لیں گے تو آپ کو نزدیک ترین جو بھی آپ کا ویکسینیشن سینٹر ہوگا وہاں سے آپ کو ویکسین لگا دیا جائے گا۔ اس کے بعد توکلنا اپلیکیشن پر آپ کو ہیلتھ پاسپورٹ بھی ایشو کر دیا جائے گا جو کہ آپ کو ٹریول کرنے میں انتہائی آسانی پیدا کرے گی اور پھر آپ کسی بھی ملک کا سفر کر سکیں گے جہاں سے ویکسین کا مینڈیٹری قرار دیا گیا ہے، ضروری قرار دیا گیا ہے، تو آپ کو کوئی مسئلہ پیش نہیں آئے گا۔ تو یہ ایک بریکنگ نیوز تھی جو آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا ضروری تھا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔